ان کے لب رنگی کی مٹھا بل تھی کہ جس نے ایسی کوئی کتاب وغیرہ کے جو غیر اردو کے اندر ہو. تو کتاب کے تعلق سے میں نے پہلے بھی کئی مرتبہ بہت ساری ویڈیو کے اندر عرض کرایا ہے کہ ایسے اسلامی بھائی اسلامی بہنیں جن کی اردو تھوڑی کمزور ہے, اردو ان کو پڑھنا لکھنا زیادہ نہیں آتی, مگر ان کے اندر جذبہ مسائل سیکھنے کا یا علم دین کو حاصل کرنے کا ہے, اور وہ کتابیں جو مسئلے مسائل کے ہندی وغیرہ میں نہیں ملتی اور ان لوگوں کی اردو تھوڑی کمزور ہے, تو آپ کو ہر ویڈیو کی ڈسکرپشن کے اندر نیچے دو کتابیں ملیں گی. مسائل شریعت کے ہی نام سے وہ کتاب ہے جس نام سے چینل ہے, اس کی پہلی جلد اور دوسری جلد آپ پڑھ لیں. اس کے اندر جتنے بھی مسائل ہیں وہ رومن اردو میں لکھے ہوئے ہیں, یعنی جس طرح واٹس اپ اور میسیج کی انگلش استعمال کرتے ہو تو اسی طرح کی انگلش کے اندر وہ رومن انگلش کے اندر میسیج والی انگلش میں لکھے ہوئے ہیں. آپ اس کے اندر سے بہت سارے مسائل کو پڑھ کر علم دین حاصل کر سکتے ہیں. تو اس کو آپ گوگل پہ بھی بآسانی سرچ کر سکتے ہیں. اگر آپ ٹائپ کریں گے مسائل شریعت جلد ایک یا مسائل شریعت جلد دو تو اس کو بھی بہت آسانی سے آپ لوگ ٹائپ کر کے گوگل سے ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھ سکتے ہیں. اس کے اندر بہت سارے مسئلے مسائل ہیں, قریباً 1400-1500 کے قریب اس میں مسائل آپ کو مل جائیں گے جو کہ اردو کے اندر لکھے ہوئے ہیں اور دلیلوں کے ساتھ لکھے ہوئے ہیں. تو آپ کو اگر اردو آپ کی کمزور ہے تو آپ اس کتاب کو پڑھ کے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. اسی طرح اسلامی بہن کے لیے پردہ داری یہ کتاب اسی ڈسکرپشن کے اندر ہے, یا پھر گوگل پہ ٹائپ کر لیں آپ پردہ داری بک تو وہ بھی ہندی میں آ جائے گی. جن کو اردو نہیں آتی تو ایسی صورت میں وہ اس کو پڑھ لے, اور جن کو ہندی اگر آتی ہے اچھی پڑھنا یعنی اردو نہیں آتی وہ لوگ, اور جن کو ہندی آتی ہے تو پردے کے بارے میں سوال جواب اور اسلامی بہنوں کی نماز دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے بھی آپ وہ کتابیں حاصل کر سکتے ہیں. اور اسی طرح مسائل کی قانون شریعت بھی کتاب ہندی کے اندر بہت آسانی سے مل جاتی ہے, مگر یہ کہ قانون شریعت یا بہار شریعت کے اکثر مسائل کو آپ کو علماء ہی سے سمجھنے ہوں گے, خود اپنے قیاس سے اس کا اندازہ نہ لگائیں, بہت سی چیزیں سمجھ میں بھی نہیں آئیں گی. تو وہ پردہ داری کتاب آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں. اسی طرح اگر کوئی ایسا بھائی ہے جو بد مذہب کے اوپر سوال یا اعتراض کے جواب چاہتا ہے تو ڈسکرپشن کے اندر ایک بک اور ہے, ہر بدعت گناہ نہیں, آپ اس کتاب کو بھی انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, اور یہ بھی ہندی ہی میں ٹائپ ہوئی ہوئی ہے, ہر بدعت گناہ نہیں. اس میں وہابیوں کی طرف سے کیے گئے اعتراض جتنے بھی ہیں اس میں کم از کم 20 یا 30 کے جوابات دلیلوں کے ساتھ دیے ہوئے ہیں. آپ اس کو ایک دفعہ مطالعہ کریں گے تو آپ کے علم میں انشاءاللہ تعالی اضافہ ہوگا. باقی مسائل شریعت بک آپ نیچے ڈسکرپشن کے اندر ویڈیو میں لنک ہے اس پہ کلک کر کے ڈاؤن لوڈ کر لیجئے. مسائل شریعت جلد ایک اور مسائل شریعت جلد دو یہ دونوں کتابیں آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں. تو جب تک آپ اردو سیکھ لیں, جب تک نہیں سیکھتے ان کتابوں کو آپ پڑھ لیں, اس کے جو سوالات جوابات ہیں ان کو آپ ایس ایم ایس یا واٹس اپ گروپ وغیرہ کے اندر بھی آگے چلا سکتے ہیں, فارورڈ کر سکتے ہیں دوسروں کی رہنمائی کے لیے. اس میں بہت سارے الگ ایسے مسائل ہیں جو دوسری کتابوں کے اندر انشاءاللہ تعالی آپ کو نہیں ملیں گے. پتھر میں حسن لالے پورنوار